I'm Mahu Shahzad and I'm the National Badminton Champion of Pakistan since 4 consecutive years, and I'm the first Pakistani female badminton player to achieve a ranking of top 140 in the world. وائرس کی وجہ سے جتنے انٹرنیشنل کمپٹیشنس ہونے ہیں 2-3 منتھس میں بیڈمنٹن کے یا اور ڈفرینٹ اسپورٹس کے تو وہ سب کینسل ہو چکے ہیں تو اس وائرس کا نیگیٹو امپیکٹ ورلڈ اسپورٹس پہ کافی زیادہ ہے ون تھرڈ آف دا ورلڈ اس وقت لاک ڈاؤن ہے جس کی وجہ سے پلیئرس کو ٹریننگ کرنے میں کافی مشکلات کا سامنا ہے تو جو پلیئرس ڈفرینٹ ویز نہیں نکالیں گے ٹریننگ کرنے کے لیے ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ اسپورٹس سے بالکل آؤٹ ہو جائیں بیڈمنٹن ایک کافی ٹیکنیکل اسپورٹ ہے جس میں ایکسپرٹیز حاصل کرنے کے لیے کافی زیادہ کوچ ٹریننگ ریکوائرڈ ہے کیونکہ آج کل بیڈمنٹن کوچ بند ہیں تو میں اپنے اسٹائل پہ کام نہیں کر پا رہی لیکن گھر پر رہتے ہوئے میں اپنے اسپیڈ اور اسٹیمنا پہ ورک آؤٹ کر رہی ہوں اسپیڈ اور اسٹیمنا کو امپروو کرنے کے لیے میں انڈور روئنگ اور ڈفرینٹ فزیکل ایکسرسائزز جیسے کہ اسکپنگ رننگ جمپس کر رہی ہوں کیونکہ آج کل میں اپنی شارٹس کے ایک ریلس پہ کام نہیں کر پا رہی تو اس کی وجہ سے میرا بیڈمنٹن کا گیم کافی زیادہ افیکٹ ہو رہا ہے لیکن مجھے لگتا ہے کہ جب کورس ہو رہی ہے تو مجھے ریٹرن آنے میں کم ٹائم لگے گا کیونکہ میں فزیکل فٹنس آلریڈی کر رہی ہوں